بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج سے ہم ایک چھوٹا سا پروگرام شروع کر رہے ہیں جس کا نام ہے بیت المطب۔ اس میں انشاءاللہ ہم گھریلو چھوٹے چھوٹے نسخے اور انتہائی جو پرتاثیر ہیں وہ بیان کریں گے۔ تو سب سے پہلے جو آج کل موسم ہے یعنی سردی کا، تو اس میں کھانسی، نزلہ، زکام، گلے کی خراش اور اسی طرح جو یعنی یہ خوراک کی نالی ہوتی ہے، اس میں جلن وغیرہ یا معدے کی جلن کا احساس ہوتا ہے، اور یہ جو گوتا وغیرہ لگ جاتا ہے، اور اس طرح کھانسی جسے کالی کھانسی بھی کہتے ہیں، خشک کھانسی بھی کہتے ہیں۔ تو ان تمام چیزوں میں یہ نسخہ انتہائی آسان ہے اور بے انتہا درجے کا مجرب ہے۔ اسے آزمائیے گا ضرور، اور انشاءاللہ ہمیں آپ بتائیے گا بھی، کمنٹس میں اس کی ہمیں آپ اطلاع بھی کیجئے گا۔ تو یہ ہے شہد، گھر میں ہر گھر کے اندر موجود ہوتا ہے شہد لے لیں، تو 2 چمچ شہد لیں، اس میں 1 چمچ جو ہے پسی ہوئی کالی مرچ ڈال دیں، اس کو اچھی طرح حل کریں، پیسٹ بنا لیں۔ تو رات سونے سے پہلے اس کو آپ استعمال کریں۔ ہر قسم کی کھانسی جتنی بھی پرانی کیوں نہ ہو، اور اس طرح نزلہ، زکام، گلے کی خراش، تو اس کو 1-2 دفعہ استعمال کرنے سے انشاءاللہ بحکم خدا اللہ پاک شفا نصیب کریں گے، صحت عافیت ہوگی۔ تو انشاءاللہ اسے ضرور آزمائیں اور ہمیں شکریہ کا موقع فراہم کریں۔ شکریہ، والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔